السلام علیکم. جیسے کہ آپ تمام احباب کے علم میں یہ بات ہے کہ ایسوسیشن فار اکیڈمک کوالٹی آفاق کراچی ساؤتھ زون اور کراچی سینٹرل زون نے اپنے معزز ڈیلر کے لیے کانفرنس کا اہتمام کیا ہے. جو ہم نے لاسٹ سیشن میں ڈیلر کانفرنس کی تھی جس میں ہمارے سی او صاحب نے جو ہمارے سیل کے ٹاپ اچیور ہوں گے ان کے لیے انعامات کا اعلان کیا تھا, وہ انعامات ہم اس کانفرنس میں ان تمام ڈیلر کو دیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ اس ڈیلر کانفرنس میں ہمارے کراچی کے تمام ڈیلر شریک ہوں گے, اس کے ساتھ سکھر کے ڈیلر شریک ہوں گے, حیدرآباد ہوں گے اور بلوچستان کے ڈیلر اس کانفرنس میں شریک ہوں گے. میں ڈیٹ ریوائز کر دیتا ہوں. دن یقیناً آپ کو یاد ہوگا, آپ تک انویٹیشن کارڈ پہنچ چکے ہوں گے. ہفتے کے دن 5 اکتوبر کو دن 11 بجے انشاءاللہ مہک مرگی گلشن اقبال میں یہ کانفرنس منعقد ہوگی. اور ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو بہت امپورٹنٹ ہے, کہ جو لاسٹ سیشن میں ہم نے پورے پاکستان میں ڈیلرز کے لیے کانفرنس کا اہتمام کیا تھا, تو ان ڈیلرز کی طرف سے ہمیں یہ فیڈ بیک ملا تھا کہ جس طرح ایسوسیشن فار اکیڈمک کوالٹی آفاق اپنے ٹیچرز ٹریننگ کا اہتمام کرتا ہے, تو اگر وہ اسی طرح سے ڈیلرز کی ٹریننگ کا اہتمام کرے تو یہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند چیز ہوگی. تو اس سال ہم نے اپنے سی او صاحب سے یہ گزارش کی ہے کہ وہ ہمارے ڈیلرز کے لیے ایک ٹریننگ کا اہتمام کریں. تو اس ڈیلر کانفرنس میں بہت اہم ہی سیشن جو مجھے امید ہے کہ آپ کے بزنس کو انشاءاللہ بوسٹ دے گا اور آپ کے بزنس کے لیے بہت فروٹفل ثابت ہوگا, اس کانفرنس میں ہم نے آپ کے لیے اسپیشلی طور پہ ہم نے ٹریننگ سیشن کا اہتمام بھی کیا ہے. تو میری تمام ڈیلرز حضرات سے گزارش ہے کہ وہ اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکالیں اور اس کانفرنس میں ضرور شرکت کریں. بہت شکریہ.